अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज के हमारे पहले एडिटोरियल का टाइटल है नेगेटिव नैब इम्पैक्ट। इस एडिटोरियल में हम देखेंगे किस तरह से नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो नेगेटिवली इम्पैक्ट कर रहा है नेशनल इकानमी को और पैरालाइज कर रहा है डिसीजन मेकिंग को अक्रॉस ऑल टायर्स ऑफ द गवर्नमेंट। रिसेंट जो बयानात दिए गए हैं, स्टेटमेंट्स दी गई हैं पेट्रोलियम सेक्रेटरी डॉक्टर अरशाद महमूद की जानिब से, उसके पर्सपेक्टिव में हम देखेंगे कि जो नैब का ब्रूटल एक्ट है किस तरह से हैवी कॉस्ट इम्पोज कर रहा है पाकिस्तान की मईशत पे। नेक्स्ट एडिटोरियल में हम देखेंगे प्राइम मिनिस्टर रीचेज आउट के नाम से एडिटोरियल है। इसमें हम देखेंगे किस तरह से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कंसिलिएटरी टून अपनाई है, यानी कि सुलह जोई की टून अपनाई है अपोजिशन के साथ, और उनको एग्री करने की कोशिश की है कि वो ताउन करें इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए फ्यूचर इलेक्शन में, ताकि जो तजाद पाए जाते हैं वो दोबारा सामने ना आए। इसके अलावा हम देखेंगे कि किस तरह से अपोजिशन रजिस्ट कर रही है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स को अडाप्ट करने में, और जो दूसरे मसाइल हैं कि किस तरह से हुकूमत रिफ्यूज़ करती आई है अपोजिशन को इंगेज करने में। तो इन तमाम चीज़ों को किस तरह से हल किया जा सकता है। लास्ट एडिटोरियल हमारा होगा फ़ाइट कैंसलेशन। तो इस एडिटोरियल में हम देखेंगे किस तरह से कम्युनिकेशन गैप पाया जाता है सिविल एविएशन अथॉरिटी, एयरलाइंस और NCOC में। NCOC ने एक ऑर्डर जारी किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि जो फ़्लाइट्स हैं उनको डिले कर दिया जाए जो कि बोर्डिंग कैपेसिटी है, लेकिन एयरलाइंस ने बुकिंग कर ली। उसकी वजह से जो ट्रैवलर्स थे उनको बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ा। वो कौन से मसाइल थे वो हम इस एडिटोरियल में देखेंगे। हम स्टार्ट करते हैं अपने पहले एडिटोरियल से। नैब हैज़ बिकम ए मेजर ड्रैग ऑन दी इकानमी। नैब मईशत के लिए एक बहुत बड़ा मसला बन चुका है। किस तरह से? पैरालाइजिंग डिसीजन मेकिंग अक्रॉस ऑल टायर्स ऑफ गवर्नमेंट, क्योंकि ये हुकूमत के जो तमाम टायर्स हैं जिसमें एग्जेक्टिव शामिल है, जुडिशरी शामिल है और लेजिस्लेशन शामिल है, ये तीन मेन टायर्स हैं गवर्नमेंट के। इनकी जो डिसीजन मेकिंग है, फ़ैसला करने की सलाहियत है, उसको पैरालाइज कर देता है, मफलूज कर देता है। तो हम देखेंगे कि किस तरह से मफलूज करता है। सो व्हेन द पेट्रोलियम सेक्रेटरी टोल्ड ए सेनेट पैनल, तो पेट्रोलियम सेक्रेटरी हैं डॉक्टर अरशाद महमूद, उन्होंने सेनेट के एक पैनल को बताया दैट द ड्रेडेड एंटी करप्शन वॉच डॉग हैज़ डिस्पोजेस्ड गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ऑफ द इनिशिएटिव टू टेक डिसीजंस। ड्रेडेड का मतलब होता है रिगार्डेड विद ग्रेट फियर और एप्रीहेंशन, जिससे मतलब कि लोग खौफजदा हो जाएं। एंटी करप्शन वॉच डॉग नैब है जो कि बहुत ज़्यादा खौफजदा करता है लोगों को। इसने ख़ास तौर पे जो हुकूमत के ऑफिशियल्स हैं उनकी जो डिसीजन मेकिंग करने की, डिसीजन फ़ैसले लेने की सलाहियत है, उनसे उनको डिस्पोजेस्ड कर दिया है, डिप्राइव कर दिया है, महरूम कर दिया है। एंड और मज़ीद ये कि नैब्स ब्रूटल एक्ट वाज इम्पोजिंग हैवी कॉस्ट ऑन दी इकानमी। ये जो ज़ालमाना एक्ट्स हैं नैब के, ये मईशत पे भी बहुत ज़्यादा हैवी कॉस्ट इम्पोज कर रहे हैं, लागू कर रहे हैं, नफाज कर रहे हैं। ही वाज गिविंग वॉइस टू पॉपुलर सेंटीमेंट। अगर हम इसको ज़्यादा गौर से देखें तो ये जो बातें उन्होंने की हैं, ये जो पॉपुलर सेंटीमेंट पाई जाती है, मशहूर जज्बात पाए जाते हैं, उनको ये आवाज़ दे रहे थे डॉक्टर अरशाद महमूद साहिब। ही सेड दैट द नैब नीडेड टू बी रेस्ट्रेंड। उनका ये कहना था कि नैब को कंट्रोल करने की ज़रूरत है, सो दैट कंट्री कुड अचीव इट्स फुल पोटेंशियल, ताकि मुल्क अपना फुल पोटेंशियल हासिल कर सके, अटेन कर सके, अचीव कर सके। कंट्रीज़ कैन नॉट बी रन लाइक दिस। मुल्क इस तरह से नहीं चल सकते। ही वॉज कोटेड टू हैव सैड इन हिज टेस्टिमनी टू द पैनल। उनको ये कहते हुए कोट किया गया है जो कि टेस्टिमनी उन्होंने सेनेट पैनल को दी है। इन्वेस्टर्स आर स्क्विमिंग। इसका मतलब ये है कि जो इन्वेस्टर हैं वो शिफ्ट वे कर रहे हैं, स्लाइड वे कर रहे हैं, कम हो रहे हैं। ही एडिड, उन्होंने मज़ीद कहा, साइटिंग सेवरल एग्जाम्पल वेयर फियर ऑफ एक्शन बाई दी अकाउंटेबिलिटी एजेंसी, और उन्होंने बहुत सारी मिसालें भी दी हैं जहाँ पे एहतसाब का जो ब्यूरो है उसका खौफ था। हैज़ केप्ट ब्यूरोक्रेट्स फ्राम मेकिंग क्रूशल डिसीजन, जहाँ पे इस खौफ ने ब्यूरोक्रेट्स को रोका है अहम फैसले करने से एट द एक्सपेंस ऑफ इकानमी एंड द पीपल, जिसकी वजह से मईशत को और लोगों को नुकसान पहुँचा है। वन सच इंस्टेंस इज़ द इंडिसीजन ओवर द यूटिलाइजेशन ऑफ 200 MMCFD ऑफ स्पेयर कैपेसिटी ऑफ एग्जिस्टिंग RLNG टर्मिनल्स। इस तरह का एक इंस्टेंस वाक़या इवेंट है जिसमें फ़ैसला नहीं किया जा सका कि स्पेयर कैपेसिटी है जो एग्जिस्टिंग, जो मौजूदा RLNG टर्मिनल्स हैं 200 MMCFD की, उसको इस्तेमाल किया जाना था,
which can be utilized to generate 1200 megawatt of electricity, جس کو استعمال کیا جا سکتا تھا تقریباً 1200 میگا واٹ بجلی جنریٹ کرنے کے لیے، پیدا کرنے کے لیے، because of the fears of endless inquiries. لیکن یہ فیصلہ کیوں نہیں کیا جا سکا؟ کیونکہ نیب کا خوف تھا کہ یہ بہت زیادہ انکوائریز ہیلڈ کرے گی. The panel agreed, پینل اس بات پہ ایگری کیا ہے، indicating that the accountability body was damaging the business environment and economy. اور یہ بھی نشاندہی کی ہے کہ احتساب کی جو باڈی ہے نیب، یہ بزنس کے جو ماحول ہے اور جو معیشت ہے اس کو ڈیمیج کر رہی ہے، نقصان پہنچا رہی ہے. If NAB has earned anything in its more than 2 decades of existence, اگر نیب نے کچھ حاصل کیا ہے اپنے 2 دہائیوں کی موجودگی میں، it is the widespread mistrust of people، تو وہ کیا چیز ہے کہ لوگوں کا عدم اعتماد ہے تقریباً تمام معاشرے کے سیگمنٹ سے. Though the agency has been mired in controversy، اگرچہ یہ جو ایجنسی ہے نیب یہ انوالو رہی ہے، مائر رہی ہے تضادات میں، since its early years، اپنے ابتدائی سالوں سے، the uncalled for interventions by the white dog in more than recent times، لیکن حالیہ ٹائمز میں جو ان نیسیسری نیڈ لیس انکالڈ انٹرونشنز تھی، مداخلت تھی وائٹ ڈاگ کی، اٹس پریزنٹ چیئرمین، خاص طور پہ جو موجودہ چیئرمین ہیں جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال، ان کے انڈر ان سیورل سفیئرز آف لائف، بہت سارے لائفز کے زندگی کے سفیئرز میں، ہیو رابڈ اٹ آف وٹ ایور انٹیگریٹی اور کریڈیبلٹی اٹ ہیڈ اف اینی، اگر اس کی کوئی وقار یا ریلائبلٹی، کریڈیبلٹی باقی تھی تو وہ بھی اس سے محروم ہو گئی ہے. اب انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے، مینی ناؤ سی نیب ایز اے کی ابسٹریکشن، بہت سارے لوگ اب نیب کو دیکھتے ہیں ایز اے ہرڈل، آبسٹیکل، ابسٹریکشن، رکاوٹ، ان اے وے آف نیشن پروگرس، قوم کی ترقی کی راہ میں. اٹ از لیمنٹیبل، یہ قابل افسوس ہے، دیٹ نیب ہیز اچیوڈ فیو ریزلٹس ان اوور 20 ایئرس، کہ 20 سالوں میں نیب نے بہت کم ریزلٹس حاصل کیے ہیں. اینڈ اٹس اٹیمپٹ ٹو اسٹاپ کرپشن، اور اس کی جو کوششیں تھیں کرپشن اور جو فنانشیل رانگ ڈوئنگس تھیں، غلط اقدامات تھے ان کو روکنے کی، ہیو بین لارجلی انسکسیسفل، وہ بڑے پیمانے پہ ناکام رہے ہیں. ریدر ان ریسنٹ ایئر، حالیہ کچھ سالوں میں، اٹ ہیز بین ٹرنڈ انٹو اے ٹول فار پولیٹیکل پرسیکیوشن، یہ ایک ایسا انسٹرومنٹ بن گیا ہے، ہتھیار بن گیا ہے سیاسی اپریشن کا، وکٹمائزیشن کا، میل فنکشن کا، خاص طور پہ حکومت کے لیے، کہ یہ اس کو استعمال کرتے ہیں جو ان کے اپوننٹس ہیں، مخالفین ہیں، ان کو دبانے کے لیے. The eagerness with which the NAB has been instituting corruption cases against opposition politicians، یہ جو ایگرنیس ہے، کیننس ہے، انتھوزیازم ہے، شوق ہے نیب کا، اور یہ کرپشن کے جو کیس بنا رہی ہے مخالف سیاستدانوں کے خلاف تاکہ ان کو جیل میں پٹ کیا جا سکے، آفن آن فلمسی چارجز، اور اکثر کیا ہوتا ہے کہ یہ جو چارجز ان پہ لگائے جاتے ہیں، الزام لگائے جاتے ہیں، وہ انسبسٹینشیل ہوتے ہیں، انسگنیفیکنٹ ہوتے ہیں. illustrates the willingness of نیب بیوروکریسی، تو یہ ظاہر کرتی ہے کہ نیب بیوروکریسی کی willingness ہے to tie the line of the ruling circles out to get the opposition، کہ وہ رولنگ پارٹی کے جو رولز ہیں ان کو اوبے کریں تاکہ اپوزیشن کو پکڑا جا سکے. تو یہاں پہ میں نے یہ سینٹینس چھوڑ دیا تھا کیونکہ یہ ڈبل ڈیشز میں ہے. ڈبل ڈیشز ہم نے پڑھا کہ فلو آف سینٹینس کو ہمیشہ بریک کرتے ہیں، اور فلو آف سینٹینس کو بریک کر کے بتایا گیا ہے کہ اپوزیشن پولیٹیشنز جو ہیں، مخالف سیاستدان ہیں، ان کے ساتھ ساتھ جو بیوروکریٹس ہیں، بزنس مین ان کے ساتھ لنک ہیں، ان کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے نیب کی جانب سے. اٹ از سیڈ، یہ افسوسناک ہے، دیٹ گورنمنٹ اپیئرز ریلکٹنٹ ٹو رین ان نیب، کہ جو حکومت ہے وہ ہچکچاہٹ محسوس کر رہی ہے نیب کو لگام دینے میں، کنٹرول کرنے میں، انسپائٹ آف براڈر ریئلائزیشن آف ایڈورس امپیکٹس آف سو کالڈ اکاؤنٹیبلٹی ڈرائیو، باوجود اس کے کہ ان کو یہ ریئلائزیشن ہے، احساس ہے کہ بہت زیادہ برے اثرات مرتب ہو رہے ہیں سو کالڈ احتساب ڈرائیو سے، معیشت پہ اور لوگوں کی ویل بینگ پہ. نیکسٹ ایڈیٹوریل ہے ہمارا، پی ایم ریچز آؤٹ، پرائم منسٹر عمران خان اسٹرکٹ اے کنسیلیٹری ٹون ٹورڈز دی اپوزیشن، پرائم منسٹر عمران خان نے اڈاپٹ کی ہے، اسٹرک کی ہے، ہٹ کی ہے صلح کی ٹون اپوزیشن کی جانب. ان ہی سپیچ، اپنی تقریر میں جو کہ انہوں نے نیشنل اسمبلی میں کی وینسڈے کو، وین ہی ریکویسٹڈ دیم ٹو کوآپریٹ، جب انہوں نے ان سے ریکویسٹ کی، درخواست کی کہ وہ تعاون کریں، کوآپریٹ کریں، ان ایگرنگ آن سیٹ آف الیکٹورل ریفارمز، تاکہ جو الیکٹورل اصطلاحات ہیں، الیکشن کے متعلق اصطلاحات ہیں، ان پہ ایگری کیا جا سکے، سو دیٹ فیوچر الیکشنز کوڈ بیکم نان کنٹروورشل، تاکہ جو مستقبل میں الیکشنز ہیں وہ غیر متضاد بنائے جا سکیں.
اٹ واز ریئر، یہ نایاب تھا، اینڈ ویلکم اور خوش آئند سائٹ بھی تھی، ٹو سی پرائم منسٹر ریچنگ آؤٹ ٹو دی اپوزیشن، پرائم منسٹر کو اپوزیشن کی جانب جاتے ہوئے دیکھنا، فار لارجر کاز، ایک بڑے مقصد کے لیے، انسٹیڈ آف ٹیرنگ انٹو دیم، بجائے اس کے کہ وہ ان پہ کوئی الزام تراشی کرتے یا ان کے اندر سے گزرتے۔ ٹیرنگ کا ویسے لفظی مطلب ہوتا ہے کہ چیر پھاڑ کرنا۔ دس ریفریشنگ ٹون جیلڈ ود دی اوور آل ایمبینس آف پروسیڈنگس، تو یہ جو ریفریشنگ ٹون تھی یہ جیلڈ کی ہے، ایڈہیئر کی ہے، کوگولیٹ کی ہے اوور آل جو ایٹماسفیئر آف پروسیڈنگ تھا اس کے ساتھ، وچ انیبلڈ دی پرائم منسٹر، جس نے پرائم منسٹر کو اس قابل بنایا، ٹو لیبر تھرو ہز لینگتھی اسپیچ، کہ وہ اپنی لمبی تقریر جاری کر سکیں، وداؤٹ انٹرپشن اینڈ ہیکلنگ، کسی بھی مداخلت اور لاؤڈ اور ان فرینڈلی اسٹیٹمنٹس کے بنا۔ یہ ہیکلنگ کا میننگ ہے جی۔ دا ٹریجری اینڈ اپوزیشن بینچز ہیڈ ریچڈ اے ورکنگ انڈرسٹینڈنگ، جو حکومت اور اپوزیشن کے بینچز ہیں وہ ایک ورکنگ انڈرسٹینڈنگ پہ پہنچ گئے تھے کہ پارلیمنٹ کی پروسیڈنگ کو الاؤ کیا جائے گا تاکہ یہ نارملی فنکشن کر سکے، اور یہ کب ہوا تھا؟ آفٹر دی ریکس آف ڈیورنگ دی بجٹ پریزنٹیشن، جب بجٹ کی پریزنٹیشن کے درمیان بہت زیادہ نوائزی فائٹ ہوئی تھی اور ڈسٹربنس کریٹ ہوئی تھی۔ دس بورڈز ویل، یہ گڈ ہے اور فیوریبل ہے فار دی پولیٹیکل سسٹم، سیاسی نظام کے لیے، دیٹ اپیئر ٹو بی اوور ہیٹنگ ڈینجرسلی، جو بہت خطرناک حد تک اوور ہیٹ ہو چکا تھا، گرم ہو چکا تھا۔ دا میٹر آف الیکٹورل ریفارمز ریکوائرز اے ہائیسٹ پریارٹی بائی پارلیمنٹ، یہ جو الیکشن کی اصطلاحات کا مسئلہ ہے، معاملہ ہے، یہ اس کو بہت زیادہ ترجیح کی ریکوائرمنٹ ہے پارلیمنٹ کی جانب سے۔ دا گورنمنٹ بلنڈرڈ بائی بلڈوزنگ اے بلڈ آف الیکٹورل ریفارمز تھرو دی نیشنل اسمبلی، گورنمنٹ نے گیف کیا تھا، بلنڈر کیا تھا، غلطی کی تھی جب انہوں نے ایک فورسفلی بلڈوز کر دیا تھا ایک بل الیکٹورل ریفارمز کا نیشنل اسمبلی سے، اینڈ واز رائٹلی چیسٹائز بائی دی اپوزیشن، اور ان کو اپوزیشن کی جانب سے برحق کرٹیسائز، سینشور، کیسٹیگیٹ، تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا، اینڈ الیکشن کمیشن آف پاکستان فار اٹ، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے بھی۔ ان دونوں چیزوں کو ہم نے ڈیٹیل سے اسٹڈی کیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے کیا تحفظات تھے، اپوزیشن کے کیا تحفظات تھے، خاص طور پہ جو دو مین پوائنٹس تھے وہ کیا تھے۔ ایک تو یوز تھا الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کا، اور دوسری جو چیز تھی وہ حق دینا تھا ووٹنگ کا اوورسیز پاکستانیز کو۔ اونلی بلیٹلی ڈڈ دا گورنمنٹ ریلائز، بہت بعد میں گورنمنٹ نے یہ ایسا ریلائز کیا، اٹ سیمز دیٹ مینی آف پرپوز ریفارمز ان دا بل وینٹ کنٹریری ٹو دا کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹس، کے بل میں جو اصطلاحات پرپوز کی گئی تھی وہ آئین کے خلاف تھیں، اینڈ کوڈ ہیو بین چیلنج ان کورٹ، اور ان کو کورٹ میں چیلنج کیا جا سکتا تھا۔ دا پرپوزل ریکوائرڈ گریٹر ڈیبیٹ، اس طرح کے پرپوزل جو ہوتے ہیں ان پہ بہت زیادہ مباحثے اور ڈسکشن کی ضرورت ہوتی ہے، ان آرڈر فار آل پارٹیز ٹو ریچ اے کنسنسس، تاکہ تمام جو پارٹیز ہیں وہ اتفاق رائے پہ پہنچ سکیں، اینڈ دس از واٹ دا پرائم منسٹر ہیز ناؤ ایگریڈ ٹو ڈو، اور اب یہ وہ چیز ہے جس پہ پرائم منسٹر نے ایگری کیا ہے یہ اقدام کرنے کا۔ دا گورنمنٹ از انسسٹنگ آن اڈاپٹنگ الیکٹرانک ووٹنگ مشین، گورنمنٹ بازید ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کو اڈاپٹ کیا جائے، وچ دا اپوزیشن لکس ود ایٹ سسپیشن، جس کو اپوزیشن شک کی نظر سے دیکھتی ہے۔ دا پرپوزل شوڈ ناٹ بی ڈسمسڈ وداؤٹ اے پراپر ڈیبیٹ، ایک پراپر مباحثے کے بنا اس پرپوزل کو ڈسمس نہیں کیا جانا چاہیے۔ دیر مے بی دا میرٹس ٹو اڈاپٹنگ دس ٹیکنالوجی، اس کے فوائد ہو سکتے ہیں اگر اس ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کیا جائے، اف اٹ کین بی ٹیلرڈ، اگر اس کو پرسنلائز کیا جا سکے، اپنی نیڈس کے مطابق فٹ کیا جا سکے، سو دیٹ دیر از نو چانس آف اٹ بینگ ہیکڈ، تاکہ اس کے ہیک ہونے کا یا مینیپولیٹ یا استحصال ہونے کا کوئی چانس نہ ہو۔ دا ای سی پی ہیز ڈن سم ورک آن اٹ، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس پہ کچھ کام کیا ہے، اینڈ ویریس پائلٹ پروجیکٹس شوڈ بی لانچ، اور بہت سارے پائلٹ پروجیکٹس، مطلب کہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں ایکسپیریمنٹل پروجیکٹس لانچ کیے جانے چاہیے تاکہ ان مشینز کو ٹیسٹ کیا جا سکے۔ دا اپوزیشن شوڈ اپروچ دی میٹر ود این اوپن مائنڈ سیٹ، اپوزیشن کو اس میٹر کو، معاملے کو ایک اوپن مائنڈ سے دیکھنا چاہیے، انسٹیڈ آف نیڈلیسلی ٹرننگ انٹو کنٹروورسی، بجائے اس کے کہ وہ اس کو غیر کسی ضرورت کے اننیسیسریلی ایک تضاد میں کنورٹ کر دیں۔ دا گورنمنٹ بگیسٹ بلنڈر دیز لاسٹ ایئرز ہیو بین اٹس ریفیوزل ٹو انگیج دی اپوزیشن ود سنسیئرٹی، گورنمنٹ کا سب سے بلنڈر پچھلے 3 سالوں میں یہ تھا کہ وہ اپوزیشن کو انگیج کرنے سے انکار کرتے آئے ہیں پچھلے سالوں میں۔ اٹ ہیز اڈاپٹیڈ اے کنفرنٹریشنل ایٹیٹیوڈ، انہوں نے ایک لڑائی کا ایٹیٹیوڈ اپنایا فرام دی ویری اسٹارٹ، بہت ہی بگننگ سے، اینڈ دس ہیز لیڈ ٹو اے بریک ڈاؤن آف فنکشنل ریلیشن شپ بٹوین دا ٹو سائڈز، اور اس کی وجہ سے جو ریلیشن شپ ہے فنکشنل ان دو سائڈز کے درمیان اس کا بریک ڈاؤن ہو گیا ہے۔ اف دا پرائم منسٹر از ناؤ ریڈی اینڈ ولنگ ٹو آلٹر دس اپروچ، اگر پرائم منسٹر اب تیار ہیں اور چاہتے ہیں کہ وہ اس اپروچ کو تبدیل کریں، آلٹر کریں، ایز واز ایویڈنٹ ان اسپیچ، فلو آف سینٹینس کو بریک کر کے بتایا گیا ہے کہ جیسا کہ ان کی تقریر سے ظاہر تھا،
then the opposition should also reciprocate in kind, तब opposition को भी इसका इसी तरह से response देना चाहिए. The roots of rivalry may go deep, दुश्मनी के जो roots हैं, जड़ें हैं, वो गहराई तक जा सकती हैं, but the rivals can at least sit across the table, लेकिन जो दुश्मन हैं, hostiles हैं, वो एक टेबल के अक्रास बैठ सकते हैं और एक दूसरे को इंगेज कर सकते हैं इलेक्टोरल रिफॉर्म्स या इलेक्शन के जो इस्तेलाहात हैं इस मामले पे. दिस वुड इंश्योर, ये यकीनी बनाएगा दैट द फाइनल बिल पास्ड वुड इंजॉय द सपोर्ट ऑफ ऑल द पार्टीज़, कि फाइनली जो बिल पास किया जाएगा वो तमाम पार्टीज़ की सपोर्ट को इंजॉय करेगा एंड वुड कंट्रीब्यूट टू इम्प्रूविंग द सिस्टम फॉर द नेक्स्ट जनरल इलेक्शंस, और ये अपना हिस्सा डालेगा अगले जनरल इलेक्शन को इम्प्रूव करने में. द प्राइम मिनिस्टर हैज़ टेकन ए पॉजिटिव स्टेप, प्राइम मिनिस्टर ने एक मुस्बत स्टेप लिया है. एंड द अपोजिशन शुड रीच आउट एंड एक्सेप्ट द गेस्चर फॉर इट्स सिंसियरिटी, और अपोजिशन को अब आगे बढ़ना चाहिए और इसको मुखलिस तौर पे कबूल करना चाहिए. लास्ट एडिटोरियल है हमारा फ़्लाइट कैंसिलेशन के अबाउट. विद द कैंसिलेशन ऑफ सेवरल इंटरनेशनल फ़्लाइट्स, बहुत सारी बैनुल-अक़वामी जो फ़्लाइट्स थीं उनकी कैंसिलेशन के साथ ट्रैवल्स टू एंड फ्राम पाकिस्तान हैव बीन प्लाइंड इनटू ए स्टेट ऑफ अनसर्टेनिटी. बहुत सारे ट्रैवल जो पाकिस्तान आ रहे थे या पाकिस्तान से किसी दूसरे मुल्क जा रहे थे वो फॉल बैक कर गए हैं एक गैर यकीनी की सूरत हाल में. अकॉर्डिंग टू सिविल एविएशन अथॉरिटी, सिविल एविएशन अथॉरिटी के मुताबिक नो मूव हैज़ बीन मेड ऑन इट्स पार्ट टू कैंसल द फ़्लाइट्स, इन्होंने इन फ़्लाइट्स को कैंसिल नहीं किया. द सिविल एविएशन अथॉरिटी मेंटेन्स दैट पैसेंजर्स वर इनकन्वीनियंस. सिविल एविएशन अथॉरिटी का ये कहना है कि जो मुसाफिर थे वो ट्रबल का मसाइल का शिकार हुए हैं बिकॉज इंटरनेशनल कैरियर फर्स्ट ओवर बुकड फ़्लाइट, क्योंकि जो इंटरनेशनल कैरियर्स थे यानी कि जो एयरलाइंस कंपनीज थी उन्होंने ओवर बुक कर ली थी फ़्लाइट्स एंड लेटर हैड टू कैंसल दैम बिकॉज ऑफ द रेस्ट्रिक्शंस इम्पोज बाय द नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर. और बाद में उन्होंने इन ओवर बुकड फ़्लाइट्स में से जो कुछ लोगों को कैंसिल करना पड़ा था क्योंकि पाबंदियाँ नाफिज कर दी गई थी NCOC की जानिब से. वन कैरियर confirmed that some of its flights had been cancelled to comply with NCOC's restrictions. तो एक कैरियर ने ये भी कंफर्म किया है कि इसकी कुछ फ़्लाइट्स कैंसिल कर दी गई हैं ताकि एडहियर किया जा सके, ओबे किया जा सके NCOC's की पाबंदियों को. हमने मई में देखा था कि NCOC ने अनाउंस किया था कि इंटरनेशनल जो ट्रैवल है उसको रिड्यूस कर दिया जाएगा मई 5 से लेके मई 20 तक, तो जो सिर्फ अलाउ कर रहा था 20% ऑफ इनबाउंड एयर ट्रैफिक को तमाम दुनिया में. तो NCOC ने इन रेस्ट्रिक्शंस को एक्सटेंड कर दिया था मज़ीद जुलाई 15 तक. It appears that international carriers had released schedules and allowed passengers to book their tickets. तो ऐसा नज़र आता है कि जो इंटरनेशनल कैरियर्स थे उन्होंने स्केड्यूल्स जारी कर दिए थे और पैसेंजर्स को अलाउ किया था कि वो अपनी टिकट्स बुक कर लें इस उम्मीद में कि पाकिस्तान रिस्ट्रिक्शंस को, पाबंदियों को ईज़ कर देगा और फ़्लाइट ऑपरेशन इंक्रीज़ कर देगा. बट वर फोर्स टू कैंसल व्हेन इंस्टेड द रिस्ट्रिक्शंस वर एक्सटेंडेड. लेकिन उनको ये फ़्लाइट्स कैंसिल करनी पड़ी जब पाबंदियों में इजाफा कर दिया गया, एक्सटेंड कर दिया गया इनको. ऑल दिस हैड टू द वॉइस ऑफ पोटेंशियल ट्रैवलर्स. तो इसकी वजह से जो ट्रैवल करने वाले लोग थे उनके मसाइल में, प्रॉब्लम्स में, वाई में मज़ीद इजाफा हुआ. हु हैव फाउंड देम सेल्फ इन लिम्बो, जो कि उन्होंने अपने आप को एक इग्नोर्ड प्लेस में पाया एज दे स्क्रैम्बल टू फाइंड अल्टरनेटिव, जब वो मूव कर रहे थे ऑकवर्डली अल्टरनेटिव फ़्लाइट फाइंड करने में, विच इन सम केसेस आर नॉट अवेलेबल, जो कुछ केसेस में अवेलेबल नहीं थी. असाइड फ्राम द कॉस्ट के अलावा एंड द इनकन्वीनियंस, और जो ट्रबल काज हुई है ऑफ रीबुक करने की और रीस्केड्यूल करने की प्लान्स को, ट्रैवल आल्सो हैव इंड्योर्ड द एंग्विश ऑफ सिंपली नॉट नोइंग व्हाट द नेक्स्ट स्टेप विल बी. तो जो ट्रैवलर्स थे, मुसाफरीन थे, उनको बर्दाश्त करना पड़ा है, इंड्योर करना पड़ा है पेन और टॉर्चर और एंग्विश, ये ना जानने का कि अगला इकदाम क्या होगा. हैंस इंटरनेशनल कैरियर्स एंड द सिविल एविएशन अथॉरिटी कैन डू मच मोर टू कम्युनिकेट. तो जो इंटरनेशनल कैरियर्स हैं और सिविल एविएशन अथॉरिटी है ये मज़ीद बेहतरी ला सकते हैं कम्युनिकेशन में, सो दैट द ट्रैवल्स आर नॉट लेफ्ट इन द लर्च, ताकि जो ट्रैवलर्स हैं उनको अनसर्टेनिटी में ना छोड़ दिया जाए, अबंडन ना कर दिया जाए. Civil Aviation Authority should have been made aware that NCOC is extending restrictions. सिविल एविएशन अथॉरिटी को अवेयर करना चाहिए था कि NCOC एक्सटेंड कर रही है इन पाबंदियों में, ताकि ये अथॉरिटी है इंटीमेट कर सकती, आगाह कर सकती बैनुल-अक़वामी कैरियर्स को इस क्रिटिकल अपडेट के बारे में. क्रिटिकल होता है अहम, क्रूशियल, सिग्निफिकेंट, वाइटल. द कैरियर्स टू शुड नॉट बी अलाउ पैसेंजर्स टू बुक फ़्लाइट्स. कैरियर्स टू को डबल कॉमाज में फ्लो ऑफ सेंटेंस को ब्रेक किए बना और डिस्कोर्स मार्कर लगा के बताया गया है कि उनको भी अलाउ नहीं किया गया कि वो पैसेंजर को अलाउ करती फ़्लाइट्स बुक करने के लिए. इफ़ देयर इज़ नो क्लैरिटी ऑन फ़्लाइट्स, अगर फ़्लाइट ऑपरेशन पे कोई क्लैरिटी नहीं थी या परमिशन टू ऑपरेट में कोई वाज़ेह बात उनको नज़र नहीं आ रही थी. ट्रैवलिंग ड्यूरिंग द पेंडेमिक इज़ ऑलरेडी एन एक्सपेंसिव. पेंडेमिक के दौरान ट्रैवल करना पहले ही बहुत महंगा है एंड टीडियस आर्डिल, एक बहुत ही बोरिंग और अनप्लीजेंट एक्सपीरियंस है
with testing before and in many cases after arrival, جس میں ٹیسٹنگ ہوتی ہے ٹریول کرنے سے پہلے بھی اور بہت سارے کیسز میں بعد میں بھی. ایئر لائنز اینڈ دا سول ایویشن اتھارٹی مسٹ ورک ٹوگیدر. ایئر لائن اور سول ایویشن اتھارٹی کو اکٹھے کام کرنا چاہیے ٹو انشور، یہ یقینی بنانے کے لیے دیٹ پروسیس از کیپٹ ایز سموتھ ایز پاسبل، کہ پروسیس کو، اس عمل کو جتنا ہو سکے اتنا سموتھ رکھا جا سکے. given the restrictions in place to keep the COVID-19 infection rate low. ان پابندیوں کو دیکھتے ہوئے جو کہ کووڈ-19 کے انفیکشن ریٹ کو کم کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں. تو یہ بریف انالیسس تھا آج کے ایڈیٹوریلز کا، جس میں ہم نے فلائٹ کینسلیشن کے بارے میں پڑھا، کمیونیکیشن گیپ کے بارے میں پڑھا. اسی طرح پی ایم کا ہم نے کنسیلیٹری رسپانس دیکھا ہے اپوزیشن کی جانب، جو کہ ان کو تقریباً 3 سال پہلے اپنانا چاہیے تھا، تو بہت سارے جو معاملات ہیں وہ اب سموتھ ڈائریکشن میں چل رہے ہوتے. اسی طرح سے ہم نے دیکھا کس طرح سے نیگیٹیولی امپیکٹ کر رہی ہے نیب اکانومی کو، بزنس کو اور ڈیسیجن میکنگ کی جو صلاحیت ہے آفیشلز کی. ایون جو بیوروکریٹس ہیں وہ بھی خوف زدہ ہیں نیب کی انکوائریز سے، اور وہ ڈیسیجن میک نہیں کر پا رہا ہے. اسی زمرے میں ہم نے ایک ایگزامپل دیکھی ہے RLNG ٹرمینلز کی، جو ہمیں 1200 میگا واٹ ایکسٹرنل ایکسٹرا جو ہے الیکٹرسٹی پرووائڈ کر سکتے ہیں، لیکن یہ جو ڈیسیجن ڈیلے ہو رہے ہیں یا ان ڈیسیجن ہے، تو یہ تمام چیزیں نیگیٹو امپیکٹ ہیں نیب کا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں ڈیلی اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے. اپنے لائکس، کمنٹس، سجیشنز، ویوز ضرور دیجیے گا تاکہ ہم اپنی پرفارمنس کو مزید امپروو کر پائیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.